इंसानी दिमाग को वो सलाहियत दी गई है कि वो इस सलाहियत को इस्तेमाल करते हुए कई कई मंसूबे बनाता है। इस तरह का हाल अगर देखा जाए जहाँ पर पहाड़ी इलाके हैं और नीचे से आबशारें बह रही हैं, तो नक्लो हमल और ट्रैवल करने के लिए साइंसदानों ने और इंजीनियर्स ने मिलकर प्लान के हिसाब से ब्रिजेस बनाना शुरू की, और इन ब्रिजेस का जो वजूद है वो कायम दायम है। और इंसानी दिमाग को देखते हुए एक शाहकार डिज़ाइन तैयार किया जाता है। पहले शुरू में जब कंप्यूटर के ऊपर बहुत ज़्यादा अबूर हासिल नहीं था और ऑटोकैड जो है इस्तेमाल नहीं किया जाता था, तो उस वक्त के लोग बहुत मेहनत के साथ और अपने दिमाग के साथ एक पेज के ऊपर एक स्केच तैयार किया करते थे, जिसकी बेस पर वो ब्रिजेस बनाते थे। लेकिन कंप्यूटर इजाद होने के बाद बहुत ही आसान हो गया है, इन डिज़ाइन को तैयार करना बहुत ही ज़्यादा आसान हो गया है, और ये डिज़ाइन ऐसे दिलकश और ख़ूबसूरत मनाज़र और व्यू पेश करते हैं जिसकी वजह से इंसान की जो अक्ल है और देखने वालों की जो आंखें हैं एक दफ़ा वहाँ पर रुक सी जाती हैं। इस ब्रिज को देखें तो ये एक बहुत ही शाहकार किस्म की ब्रिज है जो कि रेलवे लाइन इसके ऊपर बिछाई गई है। और क्या मनाजिर होंगे, क्या व्यूज़ होंगे जो इस ट्रेन के ऊपर ट्रैवल कर रहे हैं। तो ये एक बहुत ही शाहकार किस्म की ब्रिज है जो कि आपको आसपास का माहौल में अट्रैक्शन पैदा करती है और आपका दिल इस तरह से करता है कि इस व्यू को देखते रहें और इंजॉय करते रहें। शुरू में जब दुनिया वजूद में आई थी उस वक्त लिमिटेड वसाइल की वजह से लोग कश्तियों का सफ़र करते थे और शिप वगैरह के ज़रिए ट्रैवल करते थे। उस वक्त ब्रिज का कंसेप्ट नहीं होता था, जिसकी वजह से ये लोग कश्ती पर या जहाज़ पर, बहरी जहाज़ पर सफ़र करना मजबूरी था। तो लेकिन जैसे जैसे वक्त तरक्की करता गया, तरक्की होती गई, नई नई इन्वेंशंस होती गई, मैकेनिकल और सिविल डिपार्टमेंट्स वजूद आना शुरू हुए, तो उस वक्त बहुत ही बेहतरीन किस्म के डिज़ाइन वारिद वजूद में आए और इंजीनियर्स ने मेहनत के साथ एक अच्छा शाहकार का डिज़ाइन दिया, जिसकी वजह से ये बहुत ही खूबसूरत किस्म का सफ़र जो घंटों और कई घंटों तवील सफ़र, चंद घंटों वाला सफ़र मिनटों में और मिनटों वाला सेकंड्स में होना मुमकिन हुआ। ये एक और शाहकार किस्म का ट्रेन का ट्रैक बिछाया गया है, ब्रिज बनाया गया है, जिसके ऊपर 2 साइडेड ट्रेन का ट्रैक बिछाया हुआ है, जहाँ पर लोग सफ़र करते हुए बहुत ही ज़्यादा मज़े करते हैं, इंजॉय करते हैं। इसी तरह से अगर इस ब्रिज को देखा जाए, इसका जो टॉप व्यू है वो बहुत ही दिलकश और आंखों को भाने वाला एक बहुत बेहतरीन सा शाहकार है। इस ब्रिज को बनाने में ऐसा लगता है कि कई अरसा बीता होगा। तो ये एक समंदर के ऊपर ब्रिज बनाना बहुत ही मुश्किल काम है, लेकिन इंजीनियर्स की अकल और उनकी मेहनत की वजह से ये मुमकिन हुआ कि इस समंदर के ऊपर इन्होंने पुल बना दी। और इन बिल्डिंग्स के बीचों बीच तो ये क्या खूब नज़ारा है इस ब्रिज का कि आप लोग हैरान रह जाएंगे। और जब बादलों का मौसम होता है तो इन बादलों के अंदर से जब आप इस पुल के ऊपर ट्रैवल करते हो तो क्या ही दिलकश सफ़र होता होगा और कितना ही महजूज होते होंगे लोग जो इन पुल्स के ऊपर या ब्रिज के ऊपर ट्रैवल करते हैं। अब दूसरी तरफ हम देखें, इस ब्रिज को देखें तो ये बहुत ही कमाल का डिज़ाइन है, बनाने वाले ने क्या ही कारीगरी दिखाई है और बहुत ही अच्छा सा और प्यारा सा डिज़ाइन बनाकर इंसानों के लिए मेहनत की है। और अपनी इस मेहनत के नतीजे में उसने हमारे सफ़र को बहुत ही आसान बना दिया है। इसके अगर
آس پاس سراؤنڈنگس کو دیکھیں تو بہت ہی خوبصورت ویو پیش کرتی ہے. اور یہ برج جو ہے اس جگہ تک آنے کے لیے بنائی گئی ہے. یہ غالباً کوئی خاص مقام لگتا ہے جس پر آنے کے لیے لوگوں کو بہترین قسم کی یہ برج بنا کر دی گئی ہے تاکہ لوگوں کو اپنے آنے کے لیے مشکل نہ ہو اور آسانی کے ساتھ وہ یہاں پہنچ جائیں. یہ برج جو ہے یہ بہت ہی خوبصورت شاہکار اور نمونہ ہے ان کی محنت کا، جو کہ سول انجینئرز نے مکینیکل انجینئرز کے ساتھ کولیبریٹ کیا اور بنایا. اور یہ جو گاڑیاں بڑی سموتھلی اور اچھے اور مینرز کے ساتھ یہاں پر ٹریول کر رہی ہیں، اور ان لوگوں نے ایک اچھے انداز سے ڈرائیونگ کو انٹروڈیوس کرایا ہے. اور یہ تب ممکن ہوا جب انہوں نے ایک بہترین پل بنائی، اور اس پل کو انہوں نے 4 چاند لگانے کے لیے اس کے رائٹ اور لیفٹ جو ہے بیریئر لگا دیے ہیں تاکہ کسی بھی بڑے حادثے سے بچا جا سکے. اور ان موصوف کو دیکھیں تو یہ یہاں پر اس برج کے اوپر آ کے سردیوں کے بہت ہی زیادہ جو برف جمی ہوئی ہے درختوں پر، اس کو انجوائے کر رہے ہیں. اور یہ اس وقت ممکن ہوا جب یہ پل بنائی گئی. اور دوسری طرف سمندر کے بیچوں بیچ یہ ایک جزیرے کا ایک لک پیدا کرتا ہے، ایک ویو دیتا ہے، ایک کنسیپٹ دیتا ہے. اور جب آپ بہت ہی زیادہ اداس ہوں اور اگر اس ملک میں ہوں، یورپ کے اس کنٹری میں ہوں، اس شہر میں ہوں، تو آپ اپنی تنہائی کو بہت ہی بھرپور اور اچھے طریقے سے یہاں پر انجوائے کر سکتے ہیں. اور غالباً اگر میں غلط نہیں کہہ رہا تو یہ وہ والا ٹاور ہے جس کے اوپر باغی مووی کا ایک سین شوٹ کیا گیا ہے. اور باغی مووی کی بات کی جائے تو اس کے ساتھ یہ کہنا غلط نہیں ہوگا کہ یہاں تک پہنچنے کے لیے انجینئرز نے ان آرٹسٹ کی مدد کی. اب سوچیں گے کہ مدد کس طرح کی گئی. وہ مدد اس طرح کی گئی، اگر یہ لوگ یہاں پر یہ برج نہ بناتے تو یہ ممکن نہیں تھا کہ اس ساحل کے درمیان اور اس سمندر کے بیچوں بیچ یہ آ سکتے. اب یہ 3 سے 4 وے کی جو برج ہے یہ بنائی گئی ہے، اور یہ غالباً ایک شپ یارڈ ہم اس کو کہہ سکتے ہیں جہاں پر یہ بنائی گئی ہے. اور ان کا جو دائیں بائیں ایک جو شیلٹر اور بیریئر لگائے گئے ہیں وہ بہت ہی نیٹ لگائے گئے ہیں، اور جس کے اوپر ٹرین کو گزارا جاتا ہے. اور یہ شاہکار اور یہ ٹرک جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ بہت ہی خوبصورت ایک سے بڑھ کر ایک ڈیزائن انجینئرز نے دیے ہیں، جس کی وجہ سے کئی ہزار میلوں کا سفر جو ہے کئی گھنٹوں کی بجائے چند گھنٹوں کے اندر طے ہو جاتا ہے. تو آپ دوستوں سے ریکویسٹ کہ میرے چینل پر جو نئے ہیں وہ اس کو سبسکرائب کر دیں اور ویڈیو کو وائرل کر دیا کریں. اور رات کو لائٹس لگا کر ان بریجز کا یورپ کے اندر ایک ویو ہی الگ ہے. اور جب آپ اس رات کو پائیں، جب آپ یورپ میں موجود ہوں اور آپ کو یہ روشنی نظر آئیں تو آپ کا دل بہت خوش ہوگا. ایک اور شاہکار جو کہ سمندر کے بیچوں بیچ بنایا گیا ہے، یہ آئی تھنک اگر میں غلط نہیں ہوں تو خلیج ممالک کے اندر یہ برج بنایا گیا ہے، جو کہ آنے والے سیاح اس کے اوپر ٹریول کر کے بہت ہی انجوائے کرتے ہیں اور خوش ہوتے ہیں. ایک اور سمندر کے بیچوں بیچ ایک اور برج جو کہ بہت ہی شاہکار قسم کا برج ہے بنایا گیا ہے. اور اس برج کو بنانے میں کئی دن خرچ ہوئے ہوں گے، سپینڈ ہوئے ہوں گے، لیکن آخرکار انجینئرز جب اس کو ڈکلیئر کرتے ہیں اور عوام کے لیے، عام لوگوں کے لیے اس کو کھولتے ہیں تو فرسٹ ٹائم جب آپ ٹریول یہاں پر کر رہے ہوں تو آپ کو ایک خوف سا بھی آتا ہے اور بہت انجوائے بھی کرتے ہیں آپ لوگ، کیونکہ یہ بہت ہی کمال کا شاہکار ہے. اور سامنے پہاڑ آپ کو نظر آ رہے ہیں، پہاڑی چوٹیاں نظر آ رہی ہیں. اور یہ پل سردیوں میں
دریا سوکھ جانے کی وجہ سے اور برف جو ہے فوم کی طرح اڑ رہی ہے، آپ اس کو یہاں پر موجود ہوں تو اس کو بہت ہی دلکش طریقے سے دیکھ سکتے ہیں اور انجوائے کر سکتے ہیں۔ اور یہ ایک بی بی جو ہے اپنے بیٹے کے ساتھ آئی تھی یہاں پر بہت ہی اچھے طریقے سے اس موسم